नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोफेसर वारिस महमूद प्रोग्राम इरफान दीन रूमी स्पेशल में एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हमारा आज का मौजू है एक दुकानदार और तोते के तेल गिराने का किस्सा और इसमें छुपा हुआ सबक। मौलाना ने इसे मसनवी शरीफ के पहले दफ्तर में लिखा है। मौलाना फरमाते हैं कि एक दुकानदार था और उसने एक खुश आवाज़ सब्ज़ बोलने वाला तोता पाल रखा था। वो तोता दुकान पर बैठता, दुकान की हिफाजत करता और तमाम ख़रीदारों से दिलचस्प बातें करता। एक दिन इत्तफाक से दुकान से चूहा पकड़ने के लिए बिल्ली ने छलांग लगाई और तोता अपनी जान के खौफ से उड़ा और इस तरह तोते ने बादाम रोगन की बोतलें गिरा दी। दुकानदार घर से खुश दुकान पे आके बैठा तो उसने दुकान को चिकना पाया। वो समझा कि ये बोतलें तोते ने गिराई हैं। इस तरह उसने गुस्से में आके तोते के सर पर एक ज़रब लगाई जिससे तोता गंजा हो गया। तोते ने बोलना बंद कर दिया और दुकानदार कफ़े अफसोस मलने लगा कि हाय अफसोस, उसके हाथ क्यों ना टूट गए जब उसने तोते के सर पे मारा। वो दरवेशों को हदिये देता था ताकि अल्लाह खुश हों और उसका तोता दोबारा बोलना शुरू कर दे। तोते को मुख्तलिफ़ परिंदों की तस्वीरें दिखाता, उससे गुफ्तगू की कोशिश करता, लेकिन तोता बिल्कुल बोलने की तरफ नहीं आ रहा था। अचानक एक गुदड़ी पोश फ़कीर वहाँ से गुज़रा जिसका सर परात की तरह था, यानी वो गंजा था। तोता उसे देख के फ़ौरन बोल पड़ा और कहा, ए गंजे, तू किस सबब से गंजू में शामिल हुआ? तूने भी बादाम रोगन की बोतलें तो नहीं गिराईं? मौलाना यहाँ अपने मकसद की तरफ ऊद करते हैं और फरमाते हैं कि अज़ के आसश खंदा आमद खलकरा। फरमाते हैं कि लोगों को तोते की इस बात पे बड़ी हंसी आई कि ऊँचू खुद पिंदाश साहिब दलकरा, क्योंकि उसने उस गुदड़ी वाले फ़कीर को अपनी तरह ख्याल किया। आगे मौलाना फरमाते हैं कार पाकां रा कयास अज़ खुद मगीर। फरमाते हैं भाई अल्लाह के पाकों को यानी अम्बिया औलिया को अपने जैसा ख्याल नहीं करना चाहिए। गरचे बाशद दर नविश्तन शेर व शीर। फरमाते हैं अगरचे लिखने में शेर और शीर एक जैसे अल्फाज हैं लेकिन दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। आगे फरमाते हैं शीर आ बाशद के मर्द ऊरा खुरद। फरमाते हैं कि शीर वो होता है जिसे लोग पीते हैं, शीर दूध को कहते हैं। वह शेर आ बाशद के मर्दमरा दरद। फरमाते हैं और शेर आपको पता है वो होता है जो लोगों को चीर फाड़ देता है। आगे लिखते हैं जुमला आलम अज़ीज़ सबब गुमराह शुद। फरमाते हैं सारा जहान इसी बात से गुमराह हुआ है। कम कसे अज़ अब्दाल हक़ का गाशुद। फरमाते हैं बहुत ही कम लोग ऐसे हुए हैं जो अल्लाह ताला के अब्दालों से वाकिफ़ हुए हैं, अक्सरियत उनको अपने जैसा ही समझती रही है। मज़ीद लिखते हैं अश्कियारा दीदाए बीना नबवद। फरमाते हैं कि बदबख्तों के पास देखने वाली आँख ही नहीं थी। नेको बद दर दीदा शां यकसा नमूद, इसलिए उन्होंने नेकों और बुरों को एक जैसा समझ लिया। आगे फरमाते हैं हम सरी बा अम्बिया बर्दाश्तन। फरमाते हैं कि वो अम्बिया की बराबरी का दावा करते, औलियारा हम चो खुद पिंदाश्तन, और औलिया को भी अपने जैसा ख्याल करते। आगे क्या लिखते हैं गुफ्ताई के माँ बशर ऐशा बशर। कहते ये भी बंदे हैं, हम भी बंदे ही हैं। माँ व ऐशा बस्ताए ख्वाब मखुर। और क्या कहते हैं कि ये भी खाते हैं, हम भी खाते हैं, ये भी सोते हैं, हम भी सोते हैं। यानी उनके कहने का मतलब ये था कि हम में और इनमें कोई फ़र्क नहीं है। मौलाना फरमाते हैं कि ईन अदा निस्तन ऐशा अज़ अमा। फरमाते हैं कि उन्होंने अपने अंधेपन से ये ना समझा हस्त फ़र्क दरमियाँ बेमुंतहा कि हमारे और इनके दरमियान तो बहुत बड़ा फ़र्क है। आगे मौलाना रूम दो मिसालें देते हैं कि एक जैसी खुराक खाने से और एक ही तरह सोने से बराबरी नहीं हो जाती भाई। फरमाते हैं हर दो गू जम्बूर खुर्दन अज़ महल। फरमाते हैं कि दो जम्बूरें यानी भेड़ और शहद की मक्खी एक ही फूल चूसती हैं, लीक शुद्ध अज़ा नीश व अज़ा दीगर असल। लेकिन फरमाते हैं कि एक में डंग पैदा हो जाता है और दूसरी में शहद पैदा होता है। आगे फरमाते हैं हर दो गू आहू गया खुर्दन व आब। फरमाते हैं कि दोनों किस्म के हिरन एक जैसी घास खाते हैं और पानी पीते हैं। अज़ी यके सिरगी शुद्ध व अज़ा मुश्क नाब। फरमाते हैं एक से मेंगनियाँ पैदा हो जाती हैं और दूसरे में कस्तूरी पैदा होती है, ये बहुत महंगी किस्म की खुशबू है। मज़ीद फरमाते हैं हर दो नए खुर्दन अज़ यक आब खुर। फिर एक और मिसाल देते हैं
کہ دو قسم کے بانس ہیں، ایک ہی گھاٹ سے پانی پیتے ہیں، آں یکے خالی و آں پر از شکر۔ فرماتے ہیں ایک سے بانسری بنتی ہے جو کانوں میں رس گھولتی ہے، اور دوسرا اس چیز سے خالی ہے جسے ہم نگر بانس کہتے ہیں۔ آگے لکھتے ہیں صد ہزاراں این چنی اشباہ بیں۔ فرماتے ہیں بھئی اس طرح کی ہزاروں مثالیں آپ کو مل سکتی ہیں، مثالیں موجود ہیں۔ فرق شاں ہفتاد سالہ راہ بیں، اور ان میں 70 برس کی راہ کا فرق ہے۔ آگے لکھتے ہیں این خورد گردد پلیدی ازو جدا۔ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ کھاتا ہے تو اس میں پلیدی اور نجاست بنتی ہے، و آن خورد گردد ہما نور خدا، جبکہ دوسرا شخص کھاتا پیتا ہے تو اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا نور پیدا ہو جاتا ہے۔ این خورد زائد ہما بخل و حسد۔ پھر فرماتے ہیں کہ ایک بندہ کھاتا ہے تو اس میں بخل و حسد پیدا ہو جاتے ہیں، و آن خورد زائد ہما نور احد، جبکہ دوسرا کھاتا ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کا نور پیدا ہو جاتا ہے۔ آگے لکھتے ہیں این زمین پاک و آن شور است و بد۔ فرماتے ہیں یوں سمجھ لو کہ ایک میٹھی زمین ہے اور دوسری شور اور کلر والی زمین ہے۔ این فرشتہ پاک و آن دیو است و دد۔ فرماتے ہیں اور دوسری طرف کیا حال ہے، ایک فرشتہ ہے تو دوسرا درندہ ہے یا شیطان ہے۔ آگے پھر ایک اور مثال دیتے ہیں کہ ہر دو صورت گر بہم ماند رواست۔ فرماتے ہیں بھائی اگر دونوں کی صورتوں کو ایک جیسا کہا جائے تو ٹھیک ہے، یہ بات تو درست ہے، لیکن کہتے ہیں کہ آب تلخ و آب شیریں را صفاست، کہ میٹھے اور کڑوے پانی میں فرق تو بہت ہوتا ہے۔ بظاہر بے شک دونوں کی شکلیں ایک جیسی ہیں، لیکن میٹھا میٹھا ہے، کڑوا کڑوا ہے۔ آگے لکھتے ہیں جز کے صاحب ذوق کے شناست بیاب۔ فرماتے ہیں صاحب ذوق کے سوا بھئی کون پہچان سکتا ہے، او شناست آب خوش از شورا آب۔ فرماتے ہیں صاحب ذوق سے ملاقات کر، کیونکہ وہی خوشگوار پانی اور شور پانی میں فرق کر سکتا ہے۔ آگے لکھتے ہیں جز کے صاحب ذوق کے شناست تعوم۔ پھر فرماتے ہیں بھائی صاحب ذوق کے علاوہ ذائقے کون بتا سکتا ہے، شہد را ناخوردہ کہ دانت زموم۔ فرماتے ہیں جس نے شہد کھایا ہی نہیں ہے وہ شہد اور موم کا فرق بتا سکتا ہے۔ آگے لکھتے ہیں کہ ایسے بے وقوف لوگوں نے ہر دور میں ایسا کیا ہے۔ کیسا کیا ہے، سحر را با معجزہ کردہ قیاس۔ فرماتے ہیں انہوں نے معجزے کو بھی جادوئی سمجھ لیا۔ ہر دورہ بر مکر بے نہادہ احساس، اور انہوں نے دونوں کی بنیاد مکر پر سمجھی، حالانکہ معجزے اور جادو میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ آگے لکھتے ہیں ساحراں با موسیٰ از استیزہ را۔ فرماتے ہیں کہ جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ صرف لڑائی کے لیے برگرفتہ چوں عصائے او عصا، موسیٰ علیہ السلام جیسا عصا پکڑ لیا۔ لیکن فرماتے ہیں زیں عصا تا آن عصا فرقیست یرف۔ فرماتے ہیں ان دونوں عصوں میں بہت بڑا فرق ہے، زیں عمل تا آن عمل راہ شگرف، اور فرماتے ہیں اس عمل اور اس عمل کے درمیان بہت دور دراز کی راہ ہے۔ آگے لکھتے ہیں لعنت اللہ این عمل را در کفا۔ فرماتے ہیں جادوگروں کے عمل پر جنہوں نے بدلہ لینے کے لیے ایسا کیا اللہ کی لعنت ہوئی۔ رحمت اللہ آن عمل را در وفا، اور موسیٰ علیہ السلام کے عمل پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوئی کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے وفادار تھے۔ آگے مولانا لکھتے ہیں کافراں اندر میرے بوزینہ تبا۔ فرماتے ہیں یہ کافر لوگ انبیاء اولیاء کی برابری کرنے کے جھگڑے میں بندر کی خصلت رکھتے ہیں۔ آفت آمد درون سینہ تبا۔ فرماتے ہیں کہ یہ خصلت سینے میں چھپی ہوئی ایک آفت ہوتی ہے۔ مزید فرماتے ہیں ہرچ مردم می کنند بوزینہ ہم۔ فرماتے ہیں کہ جو لوگ کرتے ہیں بندر بھی وہی کرتا ہے۔ آن کند کہ از مردم بیند دم بدم۔ فرماتے ہیں وہ دم بدم یعنی ہر لمحہ وہی کچھ کرتا ہے جو لوگوں کو کرتا دیکھتا ہے۔ او گماں بردہ کہ من کردم چوں او، اور خیال کیا کرتا ہے کہ میں نے بھی وہی کام کیا ہے جو بندے کر رہے ہیں۔ فرق را کہ بیند آن استیزہ جو۔ تو فرماتے ہیں وہ جھگڑالو فرق کو کیسے سمجھ سکتا ہے۔ آگے لکھتے ہیں این کند از امر و آن بہر ستیز۔ فرماتے ہیں اللہ کے پاک تو جو کام کرتے ہیں وہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کے حکم کی بجاوری کے لیے کرتے ہیں، اور فرماتے ہیں کہ ان کا مخالف صرف مخالفت کے لیے کرتا ہے۔ برسرے استیزہ رویاں خاک بیز۔ فرماتے ہیں جھگڑا کرنے والوں کے سر پہ خاک ڈال۔ آگے کیا لکھتے ہیں آ منافق با موافق در نماز۔ فرماتے ہیں کہ منافق مومن کے ساتھ نماز میں از پہ استیزہ آید نے نیاز۔
مخالفت کے لیے آتا ہے مومن کے ساتھ، نیازمندی کے لیے نہیں آتا۔ آگے لکھتے ہیں مومنہ را برد باشد عاقبت، فرماتے ہیں انجام کار مومنوں کی ہی فتح ہونی ہے، با منافق مات اندر آخرت، فرماتے ہیں کہ انبیاء اولیاء کی مخالفت کرنے والے منافقوں کی آخرت میں ہار ہونی ہے۔ مولانا یہاں انبیاء اور اولیاء کو مومن فرما رہے ہیں اور ان کی مخالفت کرنے والے جو جس عہد میں بھی ہیں ان کو منافق فرما رہے ہیں۔ پہلے آپ نے انبیاء اولیاء کی مخالفت کرنے والوں کے بارے میں بتایا کہ وہ ان کو اپنے جیسا خیال کرتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں کہ ہم بھی سوتے ہیں یہ بھی سوتے ہیں، ہم بھی کھاتے ہیں یہ بھی کھانا کھاتے ہیں۔ لیکن مولانا نے فرمایا کہ ایک جیسا کھانا کھانے سے اور ایک ہی طرح سونے سے برابری نہیں ہو سکتی، جس میں انہوں نے شہد کی مکھی اور بھیڑ کی مثال دی کہ دونوں ایک پھول چوستی ہیں لیکن ایک میں شہد بن جاتا ہے اور ایک میں ڈنگ بن جاتا ہے۔ پھر فرمایا کہ دو طرح کے ہرن ہیں، ایک طرح کی گھاس کھاتے ہیں، ایک میں مینگنیاں بن جاتی ہیں اور ایک میں کستوری بن جاتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ انبیاء اولیاء اور ان کے مخالفین میں بنیادی فرق واضح کرنے کے بعد مولانا فرماتے ہیں کہ اللہ کے حضور یہ انعمت علیہم کامیاب ہیں، سرخرو ہیں، اور ان کی مخالفت کرنے والے بروز قیامت رسوا ہوں گے۔